قرآن کریم کی آیت مبارکہ تلاوت کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے پیارے محبوب آپ کہہ دیجئے لوگوں میں دین کی تعلیم اور تبلیغ کے بدلے میں ان سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، اگر میں تم سے کسی چیز کا سوال کرتا ہوں تو وہ صرف یہ ہے کہ تم میرے اہل بیت سے محبت کرو، میرے خان والے سے محبت کرو، میرے گھر والوں سے محبت کرو۔ قرآن کی اس آیت مبارکہ کی روح سے حضور کے اہل بیت سے محبت کرنا ہر اہل ایمان پر فرض ہے، ہر مومن پر فرض ہے کہ وہ حضور کے گھر والوں سے، اہل بیت اطہار سے محبت کرے۔ یہاں تک کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے، خدا نخواستہ خدا نخواستہ العیاذ باللہ ونعوذ باللہ، اگر کسی کے دل میں اہل بیت کا بغض ہے، اگر کسی کے دل میں اہل بیت کے بارے میں نفرت ہے، اور اگر کسی کے دل میں اہل بیت سے عناد ہے، دشمنی ہے، تو وہ جو کچھ بھی کر لے وہ جنت میں نہیں جا سکتا، جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہے۔